الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آپ صاحب کے جتنے علماء ہیں آپ صاحب بات کرے ہیں آپ خود سماج صاحب کے پاس کون ہیں اللہ کا نام اتنی محبت سے لیں کہ آپ مسجد حسین میں بیٹھے ہیں آپ کے گھروں کا کیا ہوا رب سجدہ حجرا وچ پا فقیرہ چھاتی نہ کر منت آج خضردی تیرے اندر آب حیاتی ہوں شوق کا دیوا دوبار اندھیرے ایمرجنسی بس خرابی ہوں مرن کو پہلے مر گئے یا حضرت باہو تانے رنگ کو بچاتی یہ ایک سفر ہے جو ہر بندے کو ہر مسلمان کو ہر صاحب ایمان کو اپنے رب تک پہنچنے کا طے کرنا ہے جیسے آپ چاہیں میں چاہوں کوئی چاہے تو ممکن نہیں ہے لیکن کیونکہ اللہ چاہتا ہے کیونکہ اللہ کی چاہت ہے کیونکہ اللہ کی یہ پسند ہے کہ تمہیں میں نے انسان بنایا اشرف المخلوقات بنایا اپنی محبت کے لیے بنایا اپنی محبت کا نور تمہارے اندر جلوہ گر کیا الستو بربکم عالم ارواح میں ابھی روح جسموں میں نہیں آئی تھی اللہ نے اپنی محبت کا نور اپنے بندوں کے من میں اتارا یہ کہہ کر الستو بربکم کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں قالوا بلا سب نے کہا تو ہمارا رب ہے ایک سفر روح سے وجود کی طرف شروع ہوتا ہے ایک سفر ماں کے پیٹ سے اس دھرتی پر آنے کا شروع ہوتا ہے اگر وہ سرائے بن نواز جو آپ میں پروردگار نے ہر من میں اتاری تھی اگر اس کا حسن
माँ के किरदार की सूरत में, माँ के अखलाक की सूरत में, माँ के बदन से लेकर माँ की गोद तक नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक कि माँ की गोद पहली दरगाह है। इस दरगाह में अगर कुरान का जलवा हो, सल्ले अला के कलामों का नूर हो, इश्क़ मुस्तफा का सरूर हो, खौफ खुदा की लज़्ज़त हो, तो फिर इंसान को एहसास होता है कि अल्लाह ने मुझे अशरफुल मखलूक़ात बनाया, अल्लाह ताला ने मुझे अपनी बंदगी का नूर अता किया, मुझ पर अपनी रहमतों का नज़ूल फरमाया। तो ये क्या अजीब बात है, खाता उसका हूँ, रहता उसकी धरती पर हूँ, उसके साथ कोई रास्ता ही नहीं है, उसके साथ कोई ताल्लुक ही नहीं है, उसके साथ कोई जोड़ ही नहीं है। तो ये जो जोड़ है, ये जो ताल्लुक है, ये जो मोहब्बत है, यही आपको आज दर बाहू कर ले। अगर आपकी खुशनसीबी कि जिस आस्थाने पर आप आए हैं, ये आस्थाना बाहू जरूर है, लेकिन ये मैखाना हुसैन भी तो है। इस मैखाने के दरो दीवार की तरफ एक नजर उठा कर देखें, इस मरकज़ी हुसैन की खूबसूरती को देखें, इस मरकज़ी हुसैन के जलवों को देखें। ये जन्नत का नमूना है, ये जन्नत का मॉडल है, ये जन्नत का हुस्न है, ये जन्नत की निस्बत है, ये जन्नत का ताल्लुक है। बदकुली फी इबादी बदकुली जन्नती। यार अगर क़यामत के मैदान में हुसैन को चाहने वालों ने जन्नत में नहीं जाना तो कहने जाना। तो अब वो तरीक़े कार बयान किया गया है जिसको अपना कर आप खैर वाक़ियत से अपने अल्लाह तक पहुंच सकते हैं। अच्छा, एक है जन्नत, एक है अल्लाह की ज़ात तक पहुंचना। जन्नत मिल जाती है, बहुत सारे लोगों को मिल भी जाएगी, कुरान के हाफिज़ों को मिल जाएगी, उसकी वजह से उनके ख़ानदान के बहुत सारे अफराद जो दोज़ख में जा चुके होंगे, उन्हें जन्नत में अल्लाह ले जाने का हुक्म दे देगा कि भाई इन्होंने तो कुरान नहीं सीखा, लेकिन तुम्हें तो सिखाया था, तुम्हें तो पढ़ाया था, तुम्हें तो मस्जिद हुसैन में भेजा था, तुम्हें तो हुसैनियत के कदमों में बैठने का मौका दिया था। नौजवान की बात समझने की कोशिश करें। वो माँ बाप से जिद करते हैं कि हमें फलां खिलौना चाहिए, हमें फलां गेम चाहिए। काश आप नौजवानों आपके दिल में जज्बा पैदा हो जाए, अपने माँ बाप से जिद करके आप कहें कि हमें मस्जिद हुसैन चाहिए, हमें कुरान चाहिए, हमें ज़िक्र इलाही चाहिए, हमें ज़िक्र मुस्तफ़ा चाहिए, हमें सल्ले अला चाहिए, हमें मौक़े खुदा चाहिए, हमें इश्क़ मुस्तफ़ा चाहिए। उसके लिए एक माहौल होता है, और वो माहौल आपको अपने गांव की मस्जिद में भी शायद न मिल सके, आपके अपने इलाके किसी खानका में भी न मिल सके, क्योंकि आपके गांव की मस्जिद और खानका में तरबियत देने वाला, तालीम देने वाला, दीन सिखाने वाला शायद इतना काबिल न हो, लेकिन यहाँ तो मेरा बाहू निगरानी फरमा रहा है। यहाँ तो मेरे आका हुसैन की जलवागरी है कि जितने लोग आप तशरीफ लाए हैं, आप ये समझते हैं कि सुल्तान बाहू अपनी कब्र में आराम कर रहे हैं। नहीं, मेरे सुल्तान बाहू ने यही चाहत की थी आस्थाना मेरा हो, मैखाना हुसैन का हो। मैखाना हुसैन का साथी किसे होना चाहिए? बाहू को होना चाहिए। बाहू के दीवारों तुम आए हो, खुद नहीं आए हो, सरकार ने बुलाया है, आपको बुलाया है, अब आपको सलाम करेंगे, अब आपका इस नशा इश्क़ मुस्तफ़ा बढ़ा देंगे, खुदा तक पहुँचा देंगे। इसलिए अल्लाह ताला ने शराइत रखी कि अल्लाह तक पहुँचने का तरीका क्या है। अल्लाह उनको बयान फरमा है, फरमाया इन्नल्लज़ीना क़ालू रब्बुनल्लाह। फरमाया इस सब को ऐसे शायद न हो सके, लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो जुबान से भी कहते हैं, दिल से भी मानते हैं, जुबान से इकरार भी करते हैं, उनका दिल तस्दीक भी करता है। और बहुत सारे ऐसे हैं जो जुबान से कहते हैं, दिल की तस्दीक भी होती है और फिर झंडा भी उठा लेते हैं।
جو نور ہے یہی آپ کو جنت میں لے جانے کے لیے کافی ہوگا. ایک ترجمہ علماء نے کیا، ایک ترجمہ میرے سلطان باہو میں بھی بھرتا ثم استقاموا پھر وہ ڈٹ جاتے ہیں، کہتے ہیں پھر ڈٹ جاتے ہیں. یہ مطالبہ کیا تھا سیدنا بلال سے جو ہوتے ہیں کہ محمد کہنا چھوڑ، احد کرنا چھوڑ. آپ نے فرمایا تھا کہ میرے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کر دو، ہر ٹکڑا زبان بن جائے گا. ہر جسم کے ٹکڑے سے، ہر جسم کے خلیے سے تمہیں صدائے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ سنائی دے گی. جس نے اللہ کو رب کہا، یہ تو ازل نہیں اللہ نے آپ کو عطا کر دیا تھا. شعور بندگی، اپنے رب کی پہچان اللہ نے آپ کو عطا کر دی تھی اور آپ نے مان بھی لیا تھا. آپ نے مان بھی لیا تھا. اب آپ کا قصور نہیں. آپ ایک ایسے گھر میں پیدا ہو گئے جہاں اسلام نام کی کوئی چیز نہیں تھی. آپ ایک ایسے گھر میں پیدا ہو گئے جہاں یا نام کی کوئی چیز نہیں تھی. آپ ایک ایسے گھر میں پیدا ہو گئے جہاں وفا نام کی کوئی چیز نہ تھی، جہاں گالیاں تھی، جہاں گندگی تھی، جہاں غلاظت تھی، جہاں غیبت تھی، جہاں جھوٹ تھا. پھر آپ کو باہو مل گئے جنہوں نے کہا نادانو، اللہ نے تمہیں اپنی بندگی کے لیے پیدا کیا ہے اور بندگی کا اعلیٰ ترین معیار کیا ہے کہ بس زبان تمہاری ہو، نام اللہ. تمہاری کیفیت یہ ہو جانی چاہیے، تمہارے جذبے یہ ہونے چاہیے، تمہارے وجود کی طرف یہ ہونی چاہیے. جسم کا بال بال، جسم کا بال بال اللہ کا نام لینے والا بن جائے. اب اس کے نتیجے میں فائدہ کیا پہنچے گا؟ جب آپ اللہ کا ذکر کرنے کا جھنڈا اٹھا دیں گے، آپ کے وجود کے اندر، آپ کے تمام خلیات کے اندر، آپ کے اندر، آپ کے مساموں کے اندر، آپ کی رگ رگ میں جو اللہ کا عشق بھر جائے گا، مدینے والے کی وفا بھر جائے گی، دین مصطفیٰ کا حسن قائم ہو جائے گا. پھر کیفیت جو بنے گی وہ یہ نہیں ہوگی کہ ثواب ملا ہے، بلکہ جنت ملے گی. صرف جنت نہیں ملے گی، دیدار خدا بھی ملے گا. دوستو، آج جب آپ حسینیت کے چراغ کی روشنی سے پہلوان ہو رہے ہیں، آج جب آپ حسینیت کی خوشبو سے محظوظ ہو رہے ہیں اور حسینیت کے پرچار سے محفوظ ہو رہے ہیں، تو آپ ڈر گئے. اللہ کا نام لینے والا حسین کیا ہے؟ اللہ کا نام لیتے رہنا، اللہ کی محبت کا رب بھرتے رہنا، اللہ کی رضا کے لیے جان لڑاتے رہنا، اللہ کی محبت میں سر لگاتے رہنا، اللہ کے پیار میں بچے کو ڈال کرتے رہنا، اللہ کی محبت میں ہجرت کرتے رہنا، مدینے سے مکے سے کربلا اور کربلا سے حسینیت رکے نہیں، چلتی رہی، چلتی رہی، چلتی رہی. غازیت آج علمدار نے جو جھنڈا اٹھایا تھا، جو علم اٹھایا تھا، جب باہو کے ہاتھ میں آیا تو دھرتی میں روشنی پھیلتی، زمین پر نور پھیل گیا. کہنا نہیں پڑا، کرنا
اللہ چاہتا تھا ویسے ہی ہو گئے. ذاکرین تیار ہو گئے, مبلغین تیار ہو گئے, قرآن کے حافظ تیار ہو گئے, قرآن کے قاری تیار ہو گئے, معلم تیار ہو گئے, اساتذہ تیار ہو گئے, عاشق تیار ہو گئے, پیغانے تیار ہو گئے, محب تیار ہو گئے. اور ایک وقت آیا کہ یہ صرف محب نہ رہا, یہ محبوب بن گیا. اب ذرا قرآن سنیے. کلام اللہ کا ہے, زبان کملی والے کی ہے. کلام اللہ کا ہے, اگر زبان کملی والا ہے. فرمایا محبوب میں کہہ رہا ہوں لیکن آپ کہہ دیجئے, میں کہہ رہا ہوں اگر آپ کہہ دیجئے, میں کہتا رہوں گا, آپ کہتے رہیے, لب آپ کے ہوں گے, بولوں گا میں لا ان کنتم تحبون اللہ. بھائی کون کون ہے اللہ سے محبت کرنے والا, اللہ کی محبت کا دعویٰ کرنے والا, کون کون ہے اللہ کا نام لینے والا, کون کون ہے جو اللہ کے لیے سر کٹانے کو تیار ہے, ہاتھ اٹھانے کو تیار ہے. بولو نا کہ ان کو بھی بولنا
صاحب ایمان ہے کہ اللہ کی محبت سے بڑھ کر کوئی اور محبت رہ نہیں سکتی۔ تو فرمایا محمود صلی اللہ علیہ وسلم ذرا ان کو میٹر لگاؤ، چیک کرو ان میں سے کون کون اللہ سے محبت کرتا ہے۔ تو جب کمری والے نے میٹر لگایا، جتنے اللہ سے محبت کرنے والے تھے انہیں اللہ نے فرمایا، نبی کے لبوں پہ اللہ کا پیار ظاہر ہوا۔ فرمایا محبوب کو کہو اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو مجھے پہچانو ہے۔ اللہ کو کوئی نہیں دیکھ سکتا، تو فرمایا فتبعونی، مجھے دیکھو، من رآنی فقد رأی الحق، مجھے دیکھو، مجھے پہچانو، میری شناخت کرو، میں اللہ کی پہچان بنتا رہا ہوں، میں اللہ کی برہان بنتا رہا ہوں۔ یا ایھا الناس قد جاءکم برہان من ربکم وانزلنا الیکم نورا مبینا۔ دنیا والوں، تمہیں یہ بجلی کی روشنی تو نظر آتی ہے نا، اس کا تو بل بھی دینا پڑتا ہے، لیکن جب اللہ کے پیار کا سورج طلوع ہوتا ہے تو پھر بلب جلانے کی ضرورت نہیں رہتی، پھر کوئی بل نہیں آتا، پھر کوئی تکلیف نہیں اٹھانی پڑتی، بس سورج کی شعاعیں پڑتی ہیں، روشنی کو دیتی ہیں، صحت بھی دیتی ہے، برکت بھی دیتی ہے، بیماریوں سے نجات بھی دیتی ہے۔ جنہیں تم گرمی کہتے ہو نا، یہ گرمی خریدنے کے لیے یورپ والے گرم ملکوں میں جاتے ہیں، گرم ریتوں پر لیتے ہیں، ان کے جسم کی بیماریاں دور ہوتی ہیں۔ اللہ نے تمہیں پناہی ایسا دیا ہے، ملکی ایسا دے دیا ہے، دھرتی ایسی دے دی ہے، موسم ایسا دے دیا ہے کہ تمہیں علاج کروانے کی ضرورت نہیں۔ یہ تو تم کھانے پینے میں احتیاط نہیں کرتے نا، چلنے پھرنے میں، رہنے سہنے میں، اٹھنے بیٹھنے میں تم اللہ کی مرضی کو اپناتے نہیں ہو، نبی کے طریقے کو اپناتے نہیں ہو، اس لیے بیماریاں آ جاتی ہیں، وبائیں آ جاتی ہیں، مشکلیں آ جاتی ہیں، آزمائشیں آ جاتی ہیں، امتحان آ جاتے ہیں۔ اللہ فرماتا ہے قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ۔ محبت کرنے والوں، اللہ فرماتا ہے فرماؤ، پوچھو ان سے جستجو کرو کہ اللہ سے محبت کرتے ہیں، کیا تم اللہ سے محبت کرتے ہو؟ کہنے والے کا جی کرتے ہیں، مجھے تو پہچانو، اور صرف پہچانو نہیں، میرے پیچھے بھی چلتے، میری محبت کا صرف کام نہ کرو بلکہ اس کا کردار بنو، اس کا اخلاق بنو، اس کا بخار بنو، اس کی للکار بنو۔ آپ تھک گئے ماشاءاللہ۔ یہ جو محمد نے آپ پیش کر یہ مسجد حسین میں جو ہے، مسجد حسین آپ بھی تقاضا کر رہی ہے، مسجد اقصی آج بھی تقاضا کر رہی ہے، بابری مسجد آج بھی تقاضا کر رہی ہے۔ انڈیا میں جتنی مسجدوں کو تخریب کاری کا نشانہ بنایا گیا، فلسطین میں، دنیا بھر میں وہ مسجدیں تقاضا کر رہی ہیں کہ مسلمانوں اگر تم مسجدوں کے متولی نہیں بنو گے، اگر تم مسجدوں کے محافظ نہیں بنو گے، اگر تم مسجدوں کے علمبردار نہیں بنو گے، تعلیم اور طہارت کا سبب رک جائے گا، تمہارے اندر کردار سازی کا جو عمل ہے وہ رک جائے گا، تمہارے اندر نور مصطفیٰ کو حاصل کرنے کا جو عمل ہے رک جائے گا، اور تم اللہ سے دور ہوتے چلے جاؤ گے، کیونکہ اللہ بھی پاک ہے، امری والا بھی پاک ہے، اللہ بھی پاک ہے، امری والا بھی پاک ہے، حرم بھی پاک ہے، قرآن بھی پاک ہے، سجدہ بھی پاک ہے، مسجد بھی پاک ہے۔ بڑے بڑے محلات میں، بڑے بڑے شاندار کارپیٹوں پر تم جوتی لے جا سکتے ہو، لیکن جب اللہ کے گھر میں آؤ تو جوتے اتار کر آؤ۔ مزہ تب ہے کہ میں نہ بلاؤں،
सीना चाक करके आप दिन टुकड़े टुकड़े करके अपना माल अपना सब कुछ मस्जिद हुसैन पर उतारो। घर में ऐसी मस्जिदें बन जाए, घर में ऐसे मराकज़ बन जाए जहाँ आपकी आने वाली नस्लों को महफूज कर। हत्ता के फरमाया, अल्लाह फरमा रहा है कमली वाले आप मिस्दाक बन जाइए मेरे कलाम का, लोगों को बताइए, आशिकों को बताइए, दीवानों को बताइए, नजरानों को बहुत बताइए, बाहु वालों को बताइए, बहुत वालों को बताइए, शिरीन के अक्कर वालों को बताइए, हरून के आतर वालों को बताइए, उस्मान गनी वालों को बताइए, मौलाना वालों को बताइए, बैत में नारा लगाने वालों को बुलाइए, हुसैनी झंडा उठाने वालों को बताइए। फतह में होंगे मेरी ताबेदारी करो, मुझसे मोहब्बत करो, मुझसे प्यार करो, मेरे इश्क़ नूर लोगों में फैलाओ। नतीजा क्या होगा? यो बिल्कुल कहाँ तुम मोहब्बत का दावा करते थे, अब तुम्हारे दावे को भी मान लिया गया और तुम्हें अपना बना रहा है कि अल्लाह तुम्हें अपना महबूब भी बना देगा। अगर माल खर्च करने से, मस्जिद हुसैन की तामीर में हिस्सा लेने से, यतीम परवरी करने से, गरीब परवरी करने से, इसके मुस्तफा का झंडा उठाने से, उठ कर मस्जिद हुसैन की मोहब्बत में अपना सब कुछ पेश करने में रब की रज़ा हासिल हो सकती है। तुम अल्लाह के महबूब बन सकते हो। और जो महबूब होता है वो दोस्त भी होता है, जो दोस्त होता है उसमें ताकत भी होती है, उसमें सलाहियत भी होती है। यार अगर वो आपके साथ मोहब्बत कर ले, उसमें भी जलाने की सलाहियत आ जाती है। तो जरा सोचो, जब तुम अल्लाह से मोहब्बत कर लोगे और जब तुम्हें अल्लाह अपना महबूब बना लेगा, इतनी मोहब्बत देखो कि फरिश्ते तुम्हारी मोहब्बत के गवाह बन जाएंगे। फरिश्तों को मैं गवाह बनाना चाहता हूँ। हुसैनियों इस तरह मत आओ, इधर सामने से आओ। आप बोल भी नहीं सकते, जो आ रहे हैं आपको खुशामदीद भी नहीं कह सकते, जो नहीं आ रहे हैं उनको जज्बा भी नहीं दे सकते। बोलो अल्लाह, बोलो अल्लाह। अल्लाह अल्लाह करते करते मुर्शिद पर कुर्बान हो जाता है। दुनिया देखे तुम हुसैनियों, दुनिया देखे तुम हुसैनियों, दुनिया को पता चले पीछे हो जाओ, पीछे हो जाओ। इधर से जाने दो, इधर से जाने दो, आए और इधर जाए। जल्दा नहीं उठा, मुझे नजर नहीं आया आपका जज्बा। आगे चलो, आगे चलो, लोगों को दिखाओ कि तुम हुसैनी हो। कह दो अल्लाह, कह दो अल्लाह, कह दो अल्लाह। आगे चलो, कह दो, मिल कर दो, मिल कर दो, बैठ जाओ, पीछे वाले बैठ जाओ। आगे चलो, आगे चलो, लोगों को दिखाओ जज्बे क्या होते हैं, हुसैनियत क्या होती है, मोहब्बत मुर्शिद क्या होती है, मोहब्बत बाप क्या होती है।
मलेका नु संभालो ओ भाई बस करो ओ भाई बस करो बेसुरा जिक्र भी नहीं चंगा लगता करना है तो रख के करो अल्लाह आगे जाने दो दुनिया वालों को निकालो तुम्हारी चाबी लगा दो ये जज्बे हैं ये जज्बे हैं ये इश्क है ये इश्क का नूर है चलो तेजी से चलो आगे बढ़ो और जेब कटवाने से तो बेहतर है अब एक बीवी मेरे पास आई उसका काम जख्मी था मैंने कहा क्या हुआ कहने लगी कोई हाथ लगाकर पानी खेल कर ले गया कान भी फाड़ दिया मैंने कहा काश इस कौम को सोना पहनने की बजाय अपने सोने को मस्तों पर लगाने के लिए जो कि जवाब भी तो नहीं दे सकते बहुत कोशिश करते हैं जज्बे तेजी से चलो दौड़ते हुए पता लगे ये आपका दौड़ना भी अल्लाह को बचाता रहेगा वो सिद्दीक़ अकबर वो